व्हाट आर द चैलेंजेस और किस लेवल की और क्वालिटी की तालीम हमें दरकार है कि हम अपने इन मसाइल को हल करें। सबसे इम्पोर्टेंट जो बात मैं यहाँ पर, ये मेरा जो है ओपनिंग, जो मेरे कमेंट्स हैं उसमें ये कहना चाहता हूँ, और वो ये है कि आप माशाअल्लाह कौम के अजीम बेटे और बेटियां हैं। और यकीन करें कि मैं बात दिल से कह रहा हूँ, मुझे कोई आपको यहाँ पर बेजा तौर पर खुश नहीं करना, बट आई बिलीव इन दिस फ्रॉम द कोर ऑफ माई हार्ट। तो आपने आईटी में अपने लोहा मनवाया, टेक्निकल जो स्किल्स हैं उसमें लोहा मनवाया, वोकेशनल जो स्किल्स हैं उसमें लोहा मनवाया, लेकिन फॉर वन रीजन और द अदर आईटी की फील्ड में जहां पर पाकिस्तान के अंदर बेपनाह टैलेंट मौजूद है, विदाउट प्रमोटिंग माई ओन हम्बल कंट्रीब्यूशन, अरफा क्रीम टावर में पाकिस्तान की पहली आईटी यूनिवर्सिटी 2012 में मार्ज वजूद में आई। और ये वो शोबा है जहां पर हमारी यूथ माशाअल्लाह बहुत टैलेंटेड है, बड़ा आप में जज्बा है, मगर इसमें भी अगेन बिकॉज ऑफ पॉलिसी फेलियर्स, लैक ऑफ प्रॉपर सपोर्ट, इंसेंटिव्स, या जो भी कह लें आप, उसमें आज देखें कि हमारी जो आईटी की एक्सपोर्ट्स हैं वो तकरीबन $2.5 बिलियन की, शायद लगभग $2.5 बिलियन, शायद 3 होगी। मगर ये बातें करके मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल करम से मैं इसमें बिलीव करता हूँ और आप भी करते हैं कि इट्स नेवर टू लेट, वेरेवर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। तो मैं समझता हूँ कि ये वो मैदान है जिसमें हमें अपनी नौजवान नस्ल को जितना भी हम उनके ऊपर खर्चा करें, एंड दिस इज नॉट एक्सपेंडिचर, दिस इज इन्वेस्टमेंट ऑन आवर यूथ। ये इन्वेस्टमेंट है क्योंकि इसके डिविडेंड्स अल्हम्दुलिल्लाह बेपनाह होंगे। तो मैं समझता हूँ कि आईटी और आईटी लेड एक्सपोर्ट ग्रोथ, और इसमें आप मैसिवली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। और ये वो एरिया है जिसमें मैं चाहता हूँ कि मैं आज आपसे मैं सुनूं, गौर से अपना कान लगाऊं और आपकी बातों को गौर से सुनूं, नोट करूं, ताकि आइंदा जब भी 8 फरवरी को इलेक्शंस हैं, उसके बाद किसको अल्लाह ताला ने मौका देना है वो तो अल्लाह ताला को पता है, लेकिन 8 फरवरी को अगर उस इलेक्शन के नतीजे में जो भी गवर्नमेंट आती है तो उसकी जो प्रायोरिटी क्या होगी, प्रायोरिटी होगी एम्पावरमेंट ऑफ आवर यूथ, नौजवान नस्ल को, उनको आला तालीम से हमकिनार कराना, और एक बड़ी वेल थॉट आउट एजुकेशन पॉलिसी। उसके बाद जो सबसे बड़ा चैलेंज है, दैट दे आर एबल टू गेट अ जॉब, और वो वकार के साथ, इज्जत के साथ वो अपनी ज़िंदगी संवार सकें, अपने माँ बाप का सहारा बन सकें और उनका बोझ उठा सकें, एक इज्जत की उनको नौकरी मिले, और वकार के साथ पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर उनको ये अपॉर्चुनिटीज़ मुहैया हों थ्रू देयर स्किल्स। इसी तरीके से आप खेल के मैदान को ले लें। अब बड़े बड़े हमारे नौजवान बच्चे और बच्चियां, अब तो माशाल्लाह बल्ला भी बहुत घुमा रही हैं और बॉल भी बहुत अच्छी करती हैं हमारी बेटियां, एंड दे आर प्लेइंग वेरी वेल, मैचेस भी जीत रही हैं। इस तरह ये हॉकी का मैदान है हमारा, बिल्कुल हम बहुत पीछे चले गए। अब क्रिकेट में जो हमारी इस वक्त पोजीशन है वो आप जानते हैं, फुटबॉल है, दूसरे हमारी जो स्पोर्ट्स हैं उसके अंदर भी कम बेश यही सूरत हाल है कि प्रॉपर वहाँ पर फॉलो अप नहीं। उन बच्चों और बच्चियों को जो कि बहुत काबिल हैं, बड़ा टैलेंट है पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, केपी में, उस टैलेंट को हंट करने के लिए कोई मैकेनिज्म नहीं। अगर कोई मिल जाते हैं तो उनको फिर कोई प्रॉपर उनकी ट्रेनिंग, उनके उनके स्टाइपेंड, उनको दूसरे तरीकों से उनको आसूदा करना,
اس سے ہمارا یہ ٹیلنٹ بھی بالکل ایک گرد میں بالکل گم ہو جاتا ہے. تو میں اختصار کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں آج اس بہت شاندار مجلس میں کہ ہمیں یہ وہ ایشوز ہیں کہ کس طریقے سے ہم اپنے یوتھ کو، جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ نہ ہمارے پاس تیل ہے نہ گیس، یوتھ ہمارا اثاثہ ہے. اسی کو اگر ہم نے ایک بہت شاندار طریقے سے ان کو ٹرین کر دیا، تعلیم دلوا دی، تو دین دیر نتھنگ ٹو وری. پھر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے معاملات بہت شاندار ہو جائیں گے، اور جو ماضی کے دکھ ہیں وہ سکھ میں بدل جائیں گے، اور ماضی کی جو ہماری جو تکالیف ہیں وہ خوشیوں میں بدل جائیں گی. شرط یہ ہے کہ وی شوڈ کارو آؤٹ our path with proper consultative process and carve out our vision، جس کے ذریعے ہم پاکستان کو صحیح معنوں میں، ہم دن رات بات کرتے ہیں کہ قائد اعظم کا پاکستان 76 سال گزر گئے ہیں، ہم ہنوز اس منزل سے بہت دور ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ چیلنج آج کا جو چیلنج ہے، اور بڑے اور چیلنجز ساتھ جڑے ہوئے ہیں. میں نے جو ایز این اوپننگ ریمارکس میں نے چند باتیں آپ کی خدمت میں کہی ہیں، تو اب میں چاہوں گا کہ میں اب آپ کی باتیں سنوں، آپ سے پوچھوں آپ کے ذہن میں کیا ہے، کس طرح ہم پاکستان کی نوجوان نسل، دیکھیں یہ یوتھ بل جو ہے اس وقت یعنی ہماری جو پاپولیشن جو ہے، ڈیموگرافی 60% جو ہماری جو پاپولیشن ہے یہ نوجوان نسل پر مشتمل ہے، اور یہ 15 سال سے لے کے 30 سال تک یہ 60% بنتا ہے. اب اس کو اگر ہم نے صحیح طور پر ان کی رہنمائی نہ کی، ان کو ہم نے وسائل مہیا نہ کیے، تو ایک بہت بڑا چیلنج بن جائے گا. اور اگر ہم نے ان کو مل کر ان کے ساتھ مشاورت سے ایسی پالیسی بنائی جس سے کہ یہ یوتھ پاکستان کے لیے ایک ہماری قسمت سنوار دے گی، تو یہ اٹس اے گریٹ اپرچونٹی. تو یہ چیلنج بھی ہے اور اپرچونٹی بھی ہے. اٹس آل کہ ہم نے اس چیلنج کو کس طرح حل کرنا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اب میں آپ سے گزارش کروں، کوئی سوال ہوگا تو میں انشاءاللہ تعالی کوشش کروں گا کہ بالکل اخلاص کے ساتھ اس کا جواب دوں. رام کہانی یہاں نہ سناؤں آپ کو، آپ ایک سیکنڈ میں آپ ڈسائفر کر لیں گے کہ یہ کیا گپ مار رہا ہے، یہ بات اس طرح نہیں، یہ تو بات اس طرح ہے. سو اٹ ول بی اے ویری فرینک، سنسیئر اینڈ آنےسٹ ڈسکورس. دس از اسون یار، ایم پریزیڈنٹ یوتھ ریولیوشن کلان، اور یو ایس کی آئی ٹی کمپنی کا ڈائریکٹر بھی ہوں. تو یہ جو روزگار اسکیم تھی جس کا بینیفیشری ہوں، اور یہ اسی کی بدولت آج میں ایک یو ایس سی کی آئی ٹی کمپنی ہے اور اس کا آج میں ڈائریکٹر ہوں. سر ابھی آپ نے آئی ٹی کی باتیں کی کچھ، اور اس میں سے 2-3 چیزیں میں بھی پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں. یہ مجھے آپ نے موقع دیا اس پہ، اور میں چاہتا ہوں کہ اس پہ اگلی جی جی حکومت میں اگر موقع ملتا ہے تو آپ اس کو ریکمنڈیشنز میں ڈالیں. جی جی، بہت اچھی بات. دس از اے برج بٹوین دیر از اے گیپ بٹوین یونیورسٹیز اینڈ دس انڈسٹری. اب میں نے 2 مہینے پہلے ہائرنگ کرنی تھی، اور 50 بندوں میں صرف مجھے 2 بندے ملے، کیونکہ ہمارے پاس وہ اسکل سیٹ نہیں ہے. یونیورسٹیز وہ پڑھا نہیں رہی جو کمپنیز کو چاہیے. آپ کو ایک بٹھانا پڑے گا یونیورسٹیز کو اور کمپنیز کو، کمپنیز سے پوچھنا پڑے گا کہ مارکیٹ میں کیا ڈیمانڈ ہے، تاکہ ہم اس کو کر سکیں. ہمارا $2.6 بلین کی ایکسپورٹ ہے، اور انڈیا کی 200 سے سر پلس ہے. اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ ان کی کمپنیز اور ان کی جو یونیورسٹیز ہیں وہ بیٹھتی ہیں، وہ ایک بناتی ہیں. تو سر اس میں آپ پوچھوں گا آپ کا کیا پلان ہے اس میں، اور آپ کا کیا. یہ بہت اچھا آپ کا سوال ہے، اور بالکل آپ نے ٹھیک کہا. ای روزگار نہیں، اور بھی شعبوں میں کم و بیش یہی صورتحال ہے. اب چکر یہ ہے کہ جن بچوں اور بچیوں کو ووکیشنل ٹریننگ کے لیے ان کی اپنی، جب وہ پڑھائی کر لیتے ہیں اپنا، لیٹ سے کسی نے بی ایس سی انجینئرنگ کی ہے فار ایگزامپل، تو ان کو
کسی انڈسٹری میں اگر بھجوایا جائے تو وہ جو انٹرپرنور جو ہے ہی از ویری ہیزیٹنٹ. وہ اس کو شک پڑتا ہے یہ آئے گا تو اس نے جانا ہی نہیں، پھر یہ ٹریننگ لے کے 3 مہینے یہیں بیٹھا رہے گا اور یہ گورنمنٹ پھر مجھے یہ کرے گی وہ کرے گی. سو دیر از لیک آف ٹرسٹ اینڈ لیک آف انڈرسٹینڈنگ. اور یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کہی کہ جب تک ورک شاپ کی فلور پہ ٹریننگ نہ ہو، وہ کتابیں، اس کا علم، وہ جو پریکٹیکل شیپ کبھی نہیں لے پاتا. یونیورسٹیز کا اور انڈسٹری کا، کامرس کا چولی دامن کے ساتھ ہے. جب تک کہ اس کو ہم اسٹچ نہیں کریں گے یہ بات آگے بڑھے گی نہیں. اینڈ آئی ٹوٹلی اگری ود یو. دس از ویری مچ ان آور مائنڈ، پارٹ آف آر مینیفیسٹو. انشاءاللہ اس کو ہم پروموٹ کریں گے. تھینک یو.